बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाहर सख्त बारिश हो रही थी। मैं अपनी बीवी से अक्सर बारिश वाले दिन पकौड़े बनाने की फरमाइश करता, मगर वह कुछ बुझी बुझी सी लग रही थी। हाफ़िज़े कुरान बीवी होना इंसान के लिए बहुत ही इत्मीनान की बात होती है। इसी वजह से मैं अपनी बीवी की इज़्ज़त भी बहुत करता था और कभी भी उसे बिला वजह तंग नहीं करता था। मगर आज मेरी बीवी के तेवर अजीब थे। बोली कि मोहत, मुझे अलग सोना है, मैं कमरे में जा रही हूँ, मुझे तंग न कीजिएगा। मुझे हैरत हुई थी, एक आलिमा औरत अपने शौहर के हक़ से कैसे गाफिल हो सकती है। आप कहाँ जाएंगी? आज तो रात के वक़्त हमने बातें करनी थी, मेरी छुट्टी भी है, मुझे तो बहुत सारी बातें करनी है। मैंने आमना को यह बात जताते हुए प्यार से कहा था, मगर उसने मेरी एक बात नहीं सुनी। कहने लगी, दरअसल मैं आज बहुत ज़्यादा थकी हुई हूँ, मुझे जाकर कमरे में इबादत भी करनी है, फिर सो जाऊँगी। आप भी सो जाइएगा, सुबह उठकर आपकी खिदमत करूँगी, जो कहेंगे वही पका कर दूँगी और आपके साथ ढेरों सारी बातें करूँगी। ये कहकर वह बाहर चली गई। मैं हैरान हो गया था, सोचता रह गया कि आज की रात मैं अकेले कैसे रहूँगा। एक तो बारिश में मुझे डर भी लगता था। बड़ी अजीब बात है, आपको सुनकर हंसी आएगी, मगर मेरी बीवी मुझे अक्सर इस तरह डरने से बचाया करती थी, जब रात को तेज़ बारिश हुई या फिर बिजली गरज चमक रही हो। खैर, उसके दूसरे कमरे में जाने के बाद मैं परेशान हुआ। थोड़ी देर तो यूं ही परेशान रहा, उसके बाद मेरी आंख लग गई। फजर के वक़्त अज़ान पर हमेशा मेरी आंख खुल जाती थी, ना भी खुलती तो आमना मुझे जगा देती थी, मगर इस बार फजर के वक़्त अज़ान से पहले मेरी आंख आमना के चीखने पर खुली थी। आमना के कमरे से उसके चीखने की आवाज़ आ रही थी। मैं परेशान हो गया कि पता नहीं किस चीज़ ने काट लिया हो, या बारिश की वजह से उसे डर लग रहा हो। ज़ाहिर है वो औरत थी, डर तो उसे भी लगता था। मैं भागता हुआ उसके कमरे में गया, मगर बारिश की वजह से उसने शायद कमरे का दरवाज़ा अंदर से बंद कर रखा था। मैं बेचैन हो गया, जैसे बगैर पानी के मछली तड़पती है, वैसी तरह तड़पने लगा था। बार बार दरवाजे को पीटता, मगर दरवाज़ा पीटने से क्या होता है, उसने दरवाजे को अंदर से बंद कर रखा था। मेरा दिल बुरी तरह परेशान हो चुका था। मैंने दरवाज़ा पीटते पीटते उसे तकरीबन ज़ोर से खोल डाला। दरवाज़ा खुल गया था। मैं आगे जाकर फर्श पर लगा, पानी की वजह से फिसलन हो चुकी थी। जल्दी जल्दी मैंने दीवार पर हाथ मारा कि कमरे में रोशनी की। मेरी बीवी सामने बेड पर लेटी तड़प रही थी। उसके जिस्म में जैसे कोई सुइयां चुभो रहा हो। वह ऊपर नीचे होती, उसके मुंह से झाग निकल रहा था। यह हालत देखकर मैं घबरा गया। मुझे लगा शायद किसी चीज़ ने मेरी बीवी को काट लिया है। मारे परेशानी के मेरा बुरा हाल था, तभी मेरी नज़र एक चूहा नुमा जानवर पर पड़ी। यह बहुत अजीब सा जानवर था, उसे देखकर मेरी रूह कांप गई थी। मैं उसे मारने के लिए भागा, मगर वह वहाँ से फ़ौरन भाग गया, जैसे कभी आया ही नहीं था। मेरी मानो तो आंखों के सामने ही गायब हो गया। मैं उस जानवर के पीछे भागना नहीं चाहता था, मुझे फिलवक्त अपनी बीवी की फ़िक्र थी, जो अभी अभी बहुत बुरी हालत में थी। वह बुरे तरीके से तड़प रही थी। मैं उसे संभालना चाहता था। आगे बढ़कर मैंने उसे उठाने की कोशिश की। उसका जिस्म बहुत गर्म हो रहा था, उसके वजूद से इतनी तपश निकल रही थी कि मुझे उसे हाथ लगाते हुए भी गर्म लग रहा था। खैर, मैंने उसे उठाकर बिठाया, जल्दी जल्दी पानी पिलाने की कोशिश की, मगर वहाँ पानी नहीं था। उसने कहा कि मुझे चाय ला कर दो। मैं फ़ौरन किचन की तरफ भागा। वापस आकर देखा तो उसकी आंखें छत की तरफ बेरौनक हो चुकी थी। मुझे आते आते देर हो चुकी थी। मेरा दिल सख्त घबरा रहा था। मैंने देखा तो उसकी नब्ज़ बंद हो चुकी थी, जिस्म ठंडा पड़ चुका था। यह हालत देखकर मेरी तो मारे परेशानी के रूह निकल गई और आंखें फटी की फटी रह गई। मैं अपनी बीवी को बस देखता ही रह गया था। सोचा नहीं था कि वो ऐसे हो जाएगी, एक यकदम मुझे छोड़कर चली जाएगी। मेरा दिल मारे घबराहट के फटने लगा था। मैं अपनी बीवी को याद करके रोने लगा। वो मेरे सामने आंखों के सामने जान दे गई थी और मैं बेबसी से बस देखता रहा। पता नहीं सुबह कैसे हुई, मैंने उसके वजूद के पास बैठा रो रहा। अपनी शादी के दिनों को याद करके मेरी आंखों में आंसू आ रहे थे। मेरी बीवी में किसी चीज़ की कमी नहीं थी। आज भी मुझे अपनी शादी की याद आ रही थी, जब वह दुल्हन बनी मेरे सामने बैठी मुझसे बातें कर रही थी। उसने मुझसे बहुत सी बातें की, वादे किए, कहा कि हम साथ जिएंगे, साथ मरेंगे। मुझे उसके वो वादे याद आने लगे। मेरे दिल में सख्त दर्द था। हमने तो एक साथ मरने की कस्में खाई थी, मगर हम ये भूल जाते हैं कि मरना और मारना अल्लाह के इख्तियार में है। उसके इख्तियार के बगैर, उसके हुक्म के बगैर तो हम अपनी जान भी नहीं दे सकते। मेरा दिल परेशान था। मैंने अपने घर वालों को फ़ोन कर दिया, उन्हें बता दिया कि आप लोग आ जाएं, मेरी बीवी की मौत वाक़या हो चुकी है। मेरे घर वाले अलग रहते थे, क्योंकि मेरी शादी के कुछ अरसे बाद ही ऐसा हुआ था कि हमारे घर में बहुत ज़्यादा बच्चे कुरान पाक हिफ़्ज़ करने के लिए आते थे। पूरा दिन घर में शोर सा लगा रहता था, क्योंकि मैं अपनी बीवी की बहुत ज़्यादा हमायत करता था।
میں اسے کبھی بھی بچوں کو پڑھانے سے نہیں روکتا تھا، پھر وہ بھی یہی کہتی تھی کہ بچوں کو قرآن پاک حفظ کروانا صدقہ جاریہ ہے، اس لیے میں ان بچوں کو گھر بلاتی ہوں۔ بچے اگر پڑھ جائیں گے تو پھر ساری زندگی قرآن پاک یاد کریں گے، جب جب یہ قرآن پاک پڑھیں گے ہمیں ثواب ہوگا۔ میں اپنی بیوی کی ان باتوں کو سمجھتا تھا، مگر اصل مسئلہ تو یہ تھا کہ میری بیوی نے کچھ عرصے کے بعد بچوں کو چھٹی دے دی اور عورتوں کو بلانا شروع کر دیا۔ میں جب بھی دیکھتا ہمارے گھر میں 15 سے 20 عورتیں بیٹھی ہوتی، ان سب نے کالے برقعے اوڑھے ہوتے اور ان کی شکلیں بھی عجیب سی ہوتی ہے۔ میں انہیں دیکھتا تو مجھے عجیب سا لگتا تھا، لیکن میری بیوی کا کہنا تھا کہ اب وہ بچوں کی بجائے عورتوں کو قرآن پاک حفظ کرواتی ہے، کیونکہ قرآن عورتوں کو بھی آنا چاہیے کہ وہ اپنے آگے والی نسل کی تربیت کرتی ہے۔ میں اپنی بیوی کی ان باتوں سے خوش ہوتا تھا کہ چلو میری بیوی اب بڑی عورتوں کو پڑھاتی ہے، گھر میں پہلے جیسا شور نہیں رہتا تھا۔ آہستہ آہستہ میری بیوی نے ان عورتوں کو کمرے تک محدود کر دیا، اب وہ عورتیں آتی تو میری بیوی اس کمرے میں چلی جاتی، باہر ذرا بھی آواز نہیں آتی تھی، ہمیشہ پرسکون ماحول رہتا، ایک ایسا لگتا کہ گھر میں کوئی ہے ہی نہیں، غیر موجودگی کا احساس ہوتا تھا۔ میں اپنی بیوی کی باتوں کی وجہ سے پریشان بھی تو ہوتا، لیکن اب خوش ہوتا تھا کہ محلے میں سب لوگ میری بیوی کی عزت کرتے تھے، مگر ایک صدیقی صاحب تھے جو میری بیوی کے بارے میں صحیح باتیں نہیں بولتے تھے۔ کئی بار میرے ذہن میں یہ سوال اٹھا کہ آخر میری بیوی سے کیا دشمنی ہے، مگر انہوں نے کبھی بھی اس بات کا اظہار میرے منہ پر نہیں کیا، حالانکہ وہ حافظ قرآن خود بھی تھے اور امام صاحب بھی تھے، مگر ہمارے گھرانے سے نفرت کرتے تھے۔ حالانکہ میری بیوی ان کی بہت عزت کرتی تھی، ہمیشہ کہتی کہ صدیقی صاحب ایک اچھے انسان ہے، مگر پتہ نہیں کیوں صدیقی صاحب کے بچے یا کوئی بھی گھر کی عورت ہمارے گھر نہیں آتی تھی۔ میں اپنی بیوی سے یہ بات پوچھتا تو وہ نظریں چرانے لگتی، کہتی کہ ہمیں کیا پتہ، امام صاحب شاید خود کو زیادہ نیک سمجھتے ہوں گے، اس لیے تو ان کے بچے ہمارے گھر نہیں آتے، ورنہ تم تو جانتے ہو میری نیک نامی کی شہرت پورے محلے میں ہے، کوئی بھی شخص اپنے بچوں کو میرے پاس بھیجنے سے نہیں ہچکچاتا، مگر اصل میں مولویوں کے اور مسائل ہوتے ہیں، وہ اپنے بچوں کو جلد شادی دے دیتے ہیں اور ان کی بیویاں بھی اپنے گھروں میں قید رہتی ہیں۔ صدیقی صاحب نہیں جانتے کہ ان کی بیوی کو اپنے حقوق کے بارے میں پتہ چلے، شاید اس لیے وہ انہیں میرے پاس نہیں بھیجتے ہوں گے، ورنہ اور تو کوئی بات نہیں۔ میری بیوی کی بہت ساری باتیں مشکوک بھی تھی، مگر کیونکہ وہ حافظ قرآن تھی، بچوں کے حفظ کرواتی، عورتوں کا بھی خیال رکھتی، انہیں بھی دین کے مسائل سکھاتی، تو میں اپنی بیوی کی باتوں کو نظر انداز کر دیتا تھا۔ میرے نزدیک اس کا نماز پڑھنا ہی کافی تھا، کیونکہ میں خود 5 وقت نماز میں ایک بھی نہیں پڑھ پاتا تھا۔ میرے دوست میرا مذاق اڑاتے کہتے کہ تمہاری بیوی تو حفظ قرآن ہے، مگر تم تو کافر نکلے، تم تو شیطان ہو، ایسی باتیں مجھے سننے کو ملتی تھی، مگر امی کا خیال تھا، امی کہتی کہ بیٹا تم اپنی بیوی کے آنے کے بعد بھی نہیں بدلے، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے حافظ قرآن ہونے کا فضل اور فائدہ تمہیں تو کوئی بھی نہیں ہوا۔ میں امی کی ان باتوں سے بڑا ناراض ہوتا تھا، کیونکہ مجھے نماز پڑھانا اس کی ذمہ داری نہیں تھی، مگر میں یہ نہیں جانتا تھا کہ میری امی جو کہتی ہے 100% سچ ہے۔ میں اپنی بیوی کے گناہوں سچ سے تو واقف نہیں ہو سکا، اس دن بھی میں اپنی بیوی کی اچھی باتیں یاد کر کے رو رہا تھا۔ میرے گھر میں جب میرے امی ابو آئے تو ان لوگوں نے فوراً ہی کفن دفن کا بندوبست شروع کر دیا۔ میری ماں نے تو مجھ سے یہ بھی نہیں پوچھا کہ بیٹا تمہاری بیوی فوت کیسے ہوئی، بلکہ وہ آتے ہی غسل دینے والی عورتوں کو بلانے چلی۔ میں تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میری بیوی کے فوت ہونے پر میری امی کس قسم کی غم کا اظہار کرے گی۔ میری بہنیں بھی آئی تو ان کی آنکھوں میں بھی کوئی آنسو نہیں تھا، نہ ہی چہرے پر کوئی غم تھا۔ میں اپنی بیوی کے بارے میں پریشان بھی تھا، لیکن اور اوپر کسی اور کو بھی نہیں تھی، لیکن محلے میں بھی کوئی تعزیت کرنے نہیں آیا تھا، سب لوگ ایسے تھے جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ مجھے بڑا عجیب سا لگ رہا تھا، کم سے کم لوگوں کو میری بیوی کے مرنے پر غم زدہ ہونا چاہیے تھا، محلے والے نہیں تو گھر والے ضرور، کیونکہ میری بیوی نے ہمیشہ سب کا خیال رکھا تھا، اس نے ان لوگوں کو خود گھر سے نہیں نکالا تھا، یہ لوگ خود گھر سے چلے گئے تھے، مگر اب مجھے عجیب سا لگ رہا تھا، برا بھی۔ میری امی میری بہنیں شاید میری بیوی سے نفرت کرتے تھے، اس لیے انہوں نے کوئی غم یا شوق نہیں منایا، بلکہ یہ ایسے ہی گھوم پھر رہے تھے جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ میں بھی انہی باتوں پر غم منا رہا تھا کہ غسل دینے والی عورتیں مجھے مزید حیران کر دیا۔ میرے پاس آئی اور آ کر اس نے ہاتھ پھیلایا، اس کی بات سن کر میں پریشان رہ گیا۔ 10,000، مگر حلیمہ بی بی امی تو کہہ رہی تھی کہ آپ 3,000 میں غسل اور کفن دیتی ہیں، تو پھر آپ کیوں اتنے پیسے مانگ رہی ہیں؟ مجھ سے میری گھر کی طرف دیکھ کر بولی، شاید آپ سے کم پیسے لیتی، 3,000 کیا 1,000 لیتی، کیونکہ آپ کی بیوی کے بارے میں سن رکھا تھا کہ وہ حافظ قرآن ہے، مگر جب میں نے انہیں غسل دیا تو مجھے بہت تکلیف ہوئی۔ تکلیف؟ آپ کو کس بات کی تکلیف ہوئی؟ میں نے حیرت سے پوچھا تو بولی، آپ نے آپ کی بیوی کو غسل دیتے ہوئے جو بدبو برداشت کی ہے وہ میں ہی جانتی ہوں، میں نے آج تک بہت سارے مردوں کو غسل دیا، مگر آپ کی بیوی کے وجود سے گندی بدبو آ رہی تھی جسے میں سونگھ نہیں پائی، میں نے تو اپنا چہرہ رومال سے ڈھانپ رکھا تھا بدبو نہ سونگھ سکوں، مجھے بہت برا لگ رہا تھا۔ آپ کی بیوی حافظ قرآن تھی، مگر پتہ نہیں ایسا کیا گناہ کرتی رہ گئی کہ اس کے وجود سے مرنے کے بعد اتنی بدبو آئی۔
मुझे तो उसके साथ रुका भी नहीं जा रहा था। गुस्ल देने वाली औरत की बातें सुनकर मेरे कानों को हाथ लगाने लगा। हलीमा बीबी, आपको पैसे चाहिए तो वैसे ही बता दे, मेरी नेक और पाक बीवी पर यूँ इल्ज़ाम लगाने की क्या ज़रूरत है। आप कितनी संगदिल हैं, एक मुर्दा औरत के बारे में बड़ी डटाई से आप बातें कर रही है, आपको शर्म आनी चाहिए। हलीमा बीबी, आपसे मुझे ये उम्मीद नहीं थी। मेरी बात सुनकर उसने वो पैसे समेटे और वहाँ से चली गई। जाते जाते एक और बात उसने मुझसे मज़ीद परेशानी कर गई। अब तो देख लेना तुम्हारी बीवी की कब्र का क्या हाल होता है, और वैसे भी ऐसी औरतों के मामला ठीक नहीं होते। मैंने कभी पैसों के लिए झूठ नहीं बोला। मैं मुर्दे को गुस्ल देने वाली औरत हूँ। मैं समझ आती हूँ कि मेरे साथ भी वही कुछ होगा जो मैं इस दुनिया में लोगों के साथ करूँगी। मैं हर रोज़ लोगों को मरते देखती हूँ। मेरे दिल में बहुत मजबूत ईमान है, मगर तुम्हारी बीवी बस नाम की ही हाफ़िज़ कुरान थी। उसने पता नहीं ऐसा क्या गुनाह किया कि अल्लाह ताला ने उसकी लाश को इबरत का निशान बना दिया। अभी तो तुम बाद में देखोगी कि अल्लाह करे उसके मामलात अच्छे हों, मगर जो कुछ मैंने देखा वो बहुत भयानक था। ये कहकर वो वहाँ से चली गई। पता नहीं उन्होंने ऐसा क्या देखा जो वो इतनी बातें कर रही थी। मुझे बुरा भी लगा था। मैंने उनसे कोई और बात नहीं की, बस खामोशी से उन्हें पैसे दे दिए। सोचता था कि अब जाकर अपनी बीवी को दफनाऊंगा और फिर बाकी सब घर वालों से कहूँगा कि उसकी मग़फ़िरत की दुआ करे, क्योंकि सही बात तो ये है कि हलीमा बीबी की बातों ने मुझे वहम में डाल दिया था। दोपहर के तकरीबन 1 बजे थे। बारिश अब रुक चुकी थी, मौसम भी सुहाना हो गया था। ये तकरीबन अप्रैल का महीना था। मैंने उन मुर्दों में से नहीं था जो अपनी मोहब्बत का करतब निभाना जानते हैं। मैंने सोचा कि मैं अपनी बीवी की कब्र भी खुद ही खोदूंगा। तो ऐसा ही हुआ। मैं कब्रिस्तान पहुंच गया। मैंने गुरगन को बताया कि मुझे कब्र बनवानी है, उसने मुझे अलग पैसे बताए। बहरहाल मैंने कोई बहस नहीं की। गुरगन को मैंने पैसे देकर कब्र की तैयारी शुरू करवा दी। अपनी बीवी की कब्र से मिट्टी निकाल कर बाहर फेंक रहा था। हालांकि पिछले दिन बारिश हुई थी, लेकिन पता नहीं क्यों वहाँ पर मुझे गर्मी सी लग रही थी। ये तो बारिश के बाद मौसम ठंडा हो जाता है, ज़मीन की मिट्टी नरम और ठंडी हो जाती है, मगर पता नहीं क्यों आज मुझे बहुत गर्मी लग रही थी। गुरगन ने भी ये बात मुझे बताई। कहने लगा, आपकी बीवी की कब्र खोदते हुए मुझे बहुत गर्मी लग रही है, हालांकि मौसम तो ठंडा है। फिर उसने एक अजीब बात कह दी। उसने मुझे रोने पर मजबूर कर दिया। पता नहीं आपकी बीवी के साथ अल्लाह ताला का क्या मामला करे, ये तो वही जानते हैं, मगर एक बात मैं अपने तजर्बे से बता रहा हूँ। इससे पहले भी मैंने एक औरत की कब्र खोदी थी, तो उसमें बहुत गर्मी थी। हालांकि जब मैं लोगों की कब्रें खोदता हूँ तो जो नेक लोग होते हैं उनकी कब्र अक्सर ठंडी होती है, चाहे तपती धूप ही क्यों ना हो। तो पता नहीं फिर भी आपकी बीवी कैसी थी, क्या करती थी। उसकी बात सुनकर मेरी आंखों से मुसलसल आंसू बहने लगे। ऐ अल्लाह, मेरी बीवी तो हाफ़िज़ कुरान थी, उसने इतने बच्चों को कुरान पढ़ाया, तो उसकी मग़फ़िरत करना। मेरी आंखों से बहते आंसू देखकर गुरकर ने मुझे तसल्ली दी और बोला कि वहम ना करो, बस अपनी बीवी के लिए दुआ करो। वो तो नहीं जानता था कि मेरी बीवी हाफ़िज़ कुरान थी, मगर मैं अच्छे तरीके से जानता था कि मेरी बीवी ने सारी उम्र ज़ियादत की, उसने बच्चों को कुरान पढ़ाया, उसने कभी किसी का दिल नहीं दुखाया। मेरी अम्मी अब्बू को हमेशा खिदमत की, मेरी बहनों का ख्याल रखा, मगर हर कोई उसके बारे में नफ़रत वाली बातें कर रहा था। बड़ी अजीब सी थी। सदीकी साहब ने भी मेरी बीवी के मरने पर कोई अफसोस नहीं किया, बल्कि उनका रवैया ऐसा था जैसे मेरी बीवी के मरने पर वो खुश हो रहे हों। सदीकी साहब का और मेरी बीवी का रिश्ता मेरी नज़र में हमेशा मशकूक ही रहा था। वो हमेशा उनकी तारीफ़ करते और सदीकी साहब मेरी बीवी पर कभी भरोसा नहीं कर पाए। ज़िंदगी भर उन्होंने अपनी बेटी को या बीवी को हमसे नहीं मिलने दिया, हालांकि वो हमारे रिश्तेदार भी थे। बहरहाल मेरी बीवी की तदफीन का मरहला आ गया था। मेरी बीवी को दफनाया। मेरे घर वालों ने भी कोई मदद नहीं की। सबके चेहरे ऐसे उतरे हुए थे जैसे उन्होंने मेरी बीवी को पता नहीं क्या करते देख लिया हो। मुझे उन सब पर गुस्सा भी आ रहा था और उन्हें छोड़कर मैं अपने घर वापस आ गया। घर आकर मैं उस कमरे में गया जहां आखिरी रात मेरी बीवी बैठी थी और जहां उसका उस जानवर ने काटा था। मेरा दिल बहुत परेशान था। मैं अपनी बीवी को खुशबू सूंघने के लिए उस कमरे में गया था, क्योंकि वो हमेशा एक मखसूस खुशबू लगाए रखती, अतर का इस्तेमाल करती, मगर आज उस कमरे में जाते हुए मुझे मुख्तलिफ एहसास हो रहा था। वहाँ से मुझे एक अजीब सी बदबू आने लगी। मैं परेशान हो गया। क्या पता मेरी बीवी के जिस्म पर, कपड़ों पर ऐसी कोई चीज़ लगी हो जो हलीमा बीबी ने ये बात की हो। मेरे दिल में आया तो मैंने पूरा कमरा छान मारा, मगर मुझे कोई चीज़ नहीं मिली। ऐसे तो वहाँ कुछ भी नहीं था, मगर कमरे से आने वाली बदबू इतनी अजीब सी थी, नागवार सी थी कि मुझे वहाँ से निकलना पड़ा। मजबूरन उस कमरे को बंद भी करना पड़ा, क्योंकि उस कमरे से वाकई में अजीब नाकाबिले बर्दाश्त बदबू आ रही थी। मैं बाहर आ गया। बाहर आकर मैंने इधर उधर देखा। मैं अपने कमरे में वापस आ गया। मुझे सदीकी साहब की बार बार याद सता रही थी। मैं उनसे मिलना चाहता था, पूछना चाहता था कि वो मेरी बीवी से नफ़रत क्यों करते थे। मेरी बीवी की कब्र पर जो कुछ भी हुआ उसके बाद मुझे सदीकी साहब का रवैया कुछ मशकूक लगने लगा था। ऐसा लगा था जैसे उन्हें कोई बात पता होगी, उन्हें मेरी बीवी से नफ़रत की वजह मालूम होगी, क्योंकि बज़ाहिर तो ऐसी कोई वजह नहीं थी। मेरी बीवी सबको ही कुरान पाक पढ़ाती थी, सबको पर्दे की तलकीन करती, लेकिन मोहल्ले वालों की खामोशी उसकी नफ़रत मुझे काट रही थी। सदीकी साहब से मिलने तो मुझे कल जाना था, मगर इस रात एक ऐसा वाक़या हुआ जिसने मुझे अपनी बीवी के बारे में मज़ीद मशकूक कर दिया। मेरे घर के दरवाज़े पर दस्तक हुई।
دروازہ کھولا تو سامنے آدم کھڑا تھا۔ وہ ہمارے گھر کے ساتھ ہی رہتا تھا۔ اس کی میرے ساتھ خاص دوستی تھی۔ اس نے بھی میری بیوی سے بچپن میں قرآن پاک پڑھا تھا۔ دراصل میری بیوی کو قرآن پڑھاتے کافی عرصہ ہو گیا تھا۔ میں نے اس سے پوچھا کہ کیا ہوا تو کہنے لگا قبرستان میں چلیے۔ اس کی آواز بہت گھبرائی ہوئی تھی۔ میں نے دیکھا اس کے ہاتھ بھی کانپ رہے تھے۔ آدم ایسا کیا ہو گیا بیٹا؟ تم پریشان کیوں ہو گئے ہو؟ آپ چلے، ثانی صاحبہ چیخ رہی ہیں۔ آدم کی بات سن کر میں حیران رہ گیا۔ چیخ رہی ہیں؟ ان کی تو وفات ہو چکی ہے بیٹا، وہ مر گئی ہے، مجھے پتہ ہے، لیکن میں کیسے ان سے بے خبر رہ سکتا تھا؟ میں ان کی موت کا بھی پتہ ہے، میں نے ان کی نماز جنازہ میں بھی شرکت کی تھی، مگر ابھی آپ قبرستان چلیں۔ آدم مجھے لے کر قبرستان کی طرف جانے لگا۔ میرا دل خوف کے مارے کانپ رہا تھا۔ وہاں پہنچا تو وہ منظر دیکھ کر میری تو قدموں تلے سے زمین ہی نکل گئی تھی۔ میری بیوی کی قبر سے آہیں آ رہی تھی۔ مجھے لگا شاید یہ آوازیں آس پاس سے آ رہی ہوں گی، کسی نے ٹی وی لگایا ہوگا، کوئی دور پر چیخ رہا ہوگا، مگر ایسا نہیں تھا۔ آوازوں کا رخ میری بیوی کی قبر کی طرف ہی سے تھا۔ میں نے جا کر کان لگایا تو میرا دل پھٹنے لگا۔ وہ تو چیخوں کی آوازیں ہی تھی، رونے کی سسکیوں کی آواز تھی۔ میں نے اپنا کان زمین پر رکھ دیا۔ زمین سے آنے والی آوازیں اب میرے ذہن میں مزید پرزور طریقے سے محسوس ہونے لگی۔ وہ آوازیں تو بہت ہولناک تھی، سن کر مجھ سے رہا نہیں گیا۔ میری آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے۔ مجھے دیکھ کر آدم بھی پریشان ہو گیا۔ اس نے بولا کہ ثانی صاحبہ سے ایسا کیا گناہ ہو گیا؟ وہ تو بہت نیک تھی، قرآن پاک پڑھاتی تھی، انہوں نے کبھی ہمیں کوئی غلط تعلیم نہیں سکھائی، ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ وہ بھی رونے لگا۔ میں نے کہا ہمیں صدیقی صاحب کے پاس چلنا ہوگا، وہی تو اس مسجد کے امام بھی ہیں، انہیں پتہ ہوگا، انہوں نے بھی ایسی کئی چیزیں دیکھی ہوں گی، ان کے پاس چل کر پتہ کر لیتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ آخر میری بیوی کا یہ عذاب کیسے ختم ہوگا؟ ظاہر ہے یہ عذاب ہی تو ہے جو وہاں سے چیخوں کی آوازیں آ رہی ہیں۔ میری بات سن کر آدم نے بھی ہاں میں سر ہلایا اور بولا کہ چلے میں آپ کے ساتھ چلوں گا، لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، صدیقی صاحب نے اپنی بیوی کی تعریف مت کیجیے گا، وہ ان کا نام لیتے ہی بہت غصے میں آ جاتے ہیں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، میں ایسا ہی کروں گا۔ صدیقی صاحب کے پاس پہنچ کر میں نے سارا احوال سنا دیا۔ ان کی آنکھوں سے بھی آنسو روا ہو گئے۔ بولے کہ بیٹے یہ کوئی حیرت کی بات تو نہیں ہے، میں نے تو تمہیں پہلے ہی کہا تھا کہ تم اپنی بیوی سے کہو کہ راہ راست پر آ جائے، اس وقت تمہیں میری باتیں بری لگی تھی، تم سوچتے تھے کہ یہ مولوی بہت قدیم پسند ہے، تمہیں یہ لگتا تھا کہ تمہاری بیوی بہت نیک ہے اور یہ مولوی بکواس کر رہا ہے۔ صدیقی صاحب کی باتیں سن کر مجھے شرمندگی ہونے لگی۔ آپ ایسا تو نہ کہیں، میں نے کبھی آپ کے بارے میں ایسی بات سوچی بھی نہیں تھی۔ میں ایسا کہنے کے بارے میں تصور بھی نہیں کر سکتا، بس آپ کا رویہ مجھے آمنہ کے ساتھ برا محسوس ہوتا تھا، لگتا تھا آپ اسے ٹالتے رہے۔ تو دیکھ لو بیٹا اللہ اسے کیسے عذاب دے رہا ہے، میں نے اسے بہت بار سمجھایا، اور تم جانتے ہو اسے قرآن پاک کی تعلیم مجھ سے ہی لی تھی، مگر پھر وہ میرے ہی خلاف ہو گئی۔ جانتے ہو کیوں؟ کیونکہ میں اسے ہمیشہ یہی کہتا تھا کہ تم نے قرآن پاک حفظ کر لیا تو تم اس کے فائدوں کے بارے میں نہ سوچو، تم یہ نہ سوچو کہ تمہیں اس سے ملے گا کیا، بس تم اللہ کی رضا کے لیے لوگوں کو پڑھاتی جاؤ۔ مگر اس نے تو فوراً وہ کام شروع کر دیا جس کے بارے میں نعوذ باللہ بات کرتے ہوئے بھی مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ اس نے قرآن پاک الٹا لکھنا شروع کر دیا تھا۔ بیٹے میں نے اسے کتنی بار اس بات سے باز رہنے کو کہا، پہلے تو وہ صرف تجسس میں یہ سب کچھ کرتی رہی، رفتہ رفتہ وہ دوسری طرف چلی گئی، یعنی اس نے کالا علم سیکھ لیا۔ میرا تو دل کانپتا تھا۔ میں نے آمنہ کو کئی بار منع کیا مگر اس نے میری کوئی بات نہیں سنی، کہتی تھی کہ آپ ہمیشہ غریب ہی رہیں گے، میں تو بس لوگوں کی مدد کرنے کے لیے ایسا کرتی ہوں، کبھی غلط استعمال نہیں کروں گی، مگر کہتے ہیں نا جب انسان ایک گناہ میں پڑ جائے تو پھر صحیح غلط بھی بھول جاتا ہے۔ آمنہ کے ساتھ بھی یہی ہوا۔ آمنہ رفتہ رفتہ اپنی صحیح اور غلط کی تمیز کو بھلاتی گئی اور پھر وہ سب کے کام کرنے لگی۔ وہ جو عورتیں تمہارے گھر آتی تھیں نہ وہ مختلف عورتیں ہوتی تھیں، وہ قرآن سیکھنے نہیں آتی تھی، اپنے کام کروانے آتی تھی اور ان کو کہتی تھی کہ میرا شوہر جو کہ شور کرتا ہے، تم سب ایک ہی طرح کے کپڑے پہن کر آیا کرو۔ پورے محلے کو یہ بات ثابت ہے، پتہ ہے، صرف تمہیں ہی نہیں پتہ، کیونکہ تم اپنی بیوی سے کتنی محبت کرتے ہو کہ کوئی بھی اس کے خلاف تمہارے سامنے بات نہیں کرتا۔ انہیں پتہ ہے کہ تم انہیں غلط کہو گے، انہیں رسوا کرو گے، ذلیل کرو گے، بے عزت کرو گے، اس لیے کبھی کسی نے تمہیں بتانے کی کوشش نہیں کی۔ تمہارے گھر والے بھی رفتہ رفتہ تم سے دور ہو گئے، کیونکہ انہیں یقین تھا کہ تم ان پر کبھی بھی یقین نہیں کرو گے، ان کی کوئی بات نہیں مانو گے، اس لیے انہوں نے تمہیں کہنا ہی چھوڑ دیا تھا۔
بیٹا اب تمہاری بیوی کے بارے میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ اس نے جانتے بوجھتے اللہ تعالیٰ کی تعلیمات کا علم ہوتے ہوئے بھی ایک علم کا غلط استعمال کیا۔ اب تم اس کی مغفرت کی دعا کرو اور زیادہ سے زیادہ کوشش کرو کہ اس کے اعمال میں سے نیک اعمال کو صدقہ جاریہ میں تبدیل کر دو۔ مولانا صاحب کی بات سن کر میرا تو دل مارے دکھ کے پھٹ پڑا، اور پر یقین کرنا میں نے اسی سے سیکھا تھا، اور آج وہ دن تھا کہ مجھے عورت کے نام سے بھی نفرت ہو گئی تھی۔ ایک ایک کر کے جیسے جیسے باتیں سمجھ آ رہی تھی ویسے ویسے مجھے مرحومہ آمنہ سے نفرت ہو رہی تھی۔ تو ناظرین و سامعین، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ امید ہے کہ آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ہماری کہانی کو لائک کریں، شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر دیجئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ نگہبان۔